بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی پیارے بچوں، جیسا کہ ہمارا چل رہا ہے الحمدللہ سلسلہ کہ ہم اپنی جو صورتیں ہیں، آخری صورتیں کوشش کر رہے ہیں، وہ آسان بھی ہیں اور وہ تھوڑی سی ہمیں یاد بھی ہیں، اور یقیناً ہمارے سامعین میں سے بھی اکثریت کو وہ یاد ہوں گی اور اکثریت اس کو بڑی آسانی سے یاد کر سکتی ہیں۔ بہرحال ہم یہ کوشش کر رہے تھے کہ ہم ان صورتوں کو اچھے طریقے سے ایک دفعہ پڑھ لیں، ان کی ادائیگی درست کر لیں اور پھر اپنی نماز ذرا بہتر سے بہترین کر لیں۔ آپ حضرات میرے ساتھ ماشاءاللہ چل رہے ہیں، آج انشاءاللہ مزید 3 صورتوں کو ہم پڑھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإلاف قريش، لإلاف قريش، إلافهم، إلافهم، رحلة الشتاء، رحلة الشتاء، والصيف، والصيف، فليعبدوا، فليعبدوا، رب، رب، هذا البيت، هذا البيت، الذي أطعمهم، الذي أطعمهم، من جوع، من جوع، وآمنهم، وآمنهم، من خوف، من خوف۔ جی بیٹا، ایک دفعہ اس سورت کو آپ اکٹھے بھی ایک دفعہ سن لیں۔ لإلاف قريش، إلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت، الذي أطعمهم من جوع، وآمنهم من خوف۔ ٹھیک ہے جی، سماعت کر لیا آپ نے، اب ہم اگلی سورت کو انشاءاللہ تعالی پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، أرأيت الذي، أرأيت الذي، يكذب بالدين، يكذب بالدين، فذلك الذي، فذلك الذي، يدعو اليتيم، يدعو اليتيم، ولا يحض، ولا يحض، على طعام المسكين، على طعام المسكين، فويل للمصلين، فويل للمصلين، فويل للمصلين، فويل للمصلين، الذين، الذين، هم عن صلاتهم، هم عن صلاتهم، ساهون، ساهون، الذين، الذين، هم يراءون، هم يراءون، ويمنعون الماعون، ويمنعون الماعون۔ جی بیٹا، اس کو انشاءاللہ ہم اکٹھے ایک دفعہ آپ سماعت فرما لیں، میں پڑھ لیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون، ويمنعون الماعون۔ ٹھیک ہے جی، اب انشاءاللہ ہم تیسری سورت پڑھیں گے جی۔
آسان بھی ہے، مشہور بھی ہے، لیکن اس کی ادائیگی ہم نے بہرحال درست کرنی ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، إنا أعطيناك الكوثر، إنا أعطيناك الكوثر، فصلي فصلي لربك لربك وانحر وانحر، إن شانئك إن شانئك هو الأبتر هو الأبتر۔ ایک دفعہ اس کو مکمل آپ سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ صدق اللہ العظیم۔ بیٹا، تین سورتیں آج ہم نے الحمدللہ پڑھی ہیں۔ میرے سامعین سے بھی گزارش ہے کہ ان تین سورتوں کو خود سے ایک دفعہ پڑھ بھی لیں، اس کو یاد بھی کر لیں، اور پھر نماز میں ان کو پڑھتے بھی رہیں۔ اللہ سے دعا یہ بات سمجھنے کی سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔